बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बिलाल डार। नाज़रीन, एक मरतबा फिर बलूचिस्तान से गवर्नर का इशू जो बहुत गर्म है इस वक्त कि नया गवर्नर कौन होगा, हर कोई ये जानना चाहता है और ये सवाल ज़ेर बहस भी है। इस हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, मैं वो आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ। आज आपके सामने वो रखूँगा। कौन से नाम आप गए हैं और कौन से नाम आप ड्रॉप हो चुके हैं। जी हाँ, बहुत सारे नाम अब तक ड्रॉप हो चुके हैं। प्राइम मिनिस्टर ने या पीटीआई ने उनको मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया है, ड्रॉप कर दिया है। उनके नाम किसी जगह अब ज़ेर बहस नहीं है। वो नाम कौन से हैं जो ड्रॉप हुए हैं और कुछ नाम ऐड हुए हैं, मैं वो भी आपको बताऊंगा आज की स्टोरी में कि वो कौन से नाम हैं और उन नामों में कौन सा नाम हॉट फेवरेट है। और पसे पर्दा रहते हुए बैक डोर पे रहते हुए जो डिप्लोमेसी की और किसने की, सादिक संजरानी साहब ने इसमें क्या रोल प्ले करने की कोशिश की और उनको उसमें कितनी कामयाबी हासिल हुई या नहीं हुई, वो भी मैं आज आपको बताऊंगा। साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि अब कौन से नाम हॉट फेवरेट हैं और कौन से नाम नए ऐड हुए हैं और उन नामों में एक नाम बहुत बड़ा है और वो कौन सा नाम है, वो भी थोड़ा सा उस नाम के हवाले से हम भी डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले मैं बातचीत का आगाज़ करूँ, जो नए आने वाले दोस्त हैं, रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब पे मेरे चैनल पाकिस्तान वाला टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को भी ऑन कीजिएगा और उसमें जो ऑल लिखा होगा उस ऑल को भी क्लिक करेंगे तो आपको ऑल नोटिफिकेशन मिलना शुरू हो जाएंगे। और ज़रा इस हवाले से आप अपने कमेंट सेक्शन में भी राय दीजिएगा। तो जी नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं कि जो नाम ड्रॉप हुए हैं वो क्या माजरा हुआ है। तो माजरा ये कुछ मामला कुछ इस तरह से है कि बहुत सारे नाम मीडिया में ज़ेर बहस थे, गर्दिश कर रहे थे कि जी ये नाम प्राइम मिनिस्टर को भेज दिए गए हैं और ज़ेर गौर हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ, इनमें से बहुत सारे ऐसे नाम थे कि जो जाली तौर पे ऐड किए गए थे। जी हाँ, जाली तौर पे ऐड इसलिए किए जाते हैं कि वो लोग जो कि गवर्नर या ऐसे बड़े ओहदों के लिए तो नहीं बन सकते, लेकिन वो अपना सियासी कद काठ थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश करते हैं और ये एक तासुर पैदा करने की कोशिश करते हैं अपने लिए, अपने हवाले से कि वो इस ओहदे के लिए कंसीडर किए गए हैं और उनका कद काठ बढ़ा है, उनकी अप्रोच बढ़ी है। तो इस तरह बाज़ दोस्त जो हैं वो अपना नाम फ्लोट करवाते हैं और उसमें मीडिया को वो उनका कंधा इस्तेमाल करते हैं। तो इनमें काफ़ी नाम जाली भी थे। बाहर कैफ एक नाम जो आगा ज़हूर साहब का बहुत डिस्कस हुआ, मेरे ज़राए कहते हैं कि आगा ज़हूर साहब का नाम वो रिफ्यूज़ कर दिया गया। वो क्यों किया गया? वो इसलिए किया गया कि आगा ज़हूर साहब को जो पहले भी टिकट दिया गया था सेनेट का, तो उसके बाद जो आपके सामने था कि कितना शोर शराबा मचा और पार्लिमानी पार्टी पीटीआई की बुरी तरीके से तकसीम हो गई थी। और इस तकसीम में आगा ज़हूर साहब के पे ये इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने इमरान खान की गाड़ी रोकी थी, उस पर अंडे और टमाटर मारे थे अपना मुतालबा पूरा ना होने पे, और इमरान खान साहब के घर के सामने धरना भी दिया था। और फिर वही नाम कासिम सूरी साहब लेके फिर आगे बढ़े थे और उनका नाम टिकट दिलवाने में कामयाब तो हो गए, लेकिन उनका टिकट भी रिवर्स हो गया। फिर ये उनके हवाले से कहा गया कि जी उन्होंने टिकट जो उनका रिवर्स हुआ, शर्त पर रिवर्स हुआ था कि उन्हें गवर्नर बनाया जाएगा, लेकिन ये सारी स्टोरी भी फेक थी और गवर्नर बनाने के लिए उनका नाम कहीं जो थोड़ा बहुत चला भी था वो रिजेक्ट हो चुका है। और इसे रिजेक्ट करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान की पार्लिमानी पार्टी ने सबसे बड़ा रोल प्ले किया। प्राइम मिनिस्टर के साथ जो प्राइम मिनिस्टर ने अभी जो कोयटा का दौरा किया, इस दौरे के दौरान उन्होंने मुतअद्दिद जो मुलाकातें की अपने लोगों के साथ, अपनी पार्टी के लोगों के साथ, और मुतअद्दिद इशूज़ उसमें ज़ेर बहस है। इसमें गवर्नर का इशू भी ज़ेर बहस आया था और इस इशू के हवाले से ये तय पाया था कि आप जो रिकमेंडेशन जो दी जाएंगी वो पार्लिमानी पार्टी बलूचिस्तान की देगी और हम उन्हीं नामों में से किसी नाम को कंसिडर करेंगे या उसको तरजीह देंगे। तो अब सूरत हाल यूँ है कि यानी कि ये तय कर लिया गया, क्योंकि जो पार्लिमानी लीडर थी, पार्टी थी बलूचिस्तान की, उन्होंने ये एतराज़ उठाया कि आप पीटीआई के उन बलूचिस्तान के लोगों को जो वफाक में बैठे हैं और आपके नज़दीक हैं, आप उनकी मर्ज़ी से फ़ैसले कर देते हैं बलूचिस्तान के, तो उनकी वजह से वो ग्राउंड रियलिटी से हट के फ़ैसले होते हैं, वो अपने लोगों को नवाजने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से पार्टी कमज़ोर होगी। और आज ये पोजीशन आ चुकी है कि अगर बलूचिस्तान में बल्दियाती इंतखाबात कराएगा तो वो भी पार्टी हार जाएगी, क्योंकि कोई सही फैसला नहीं हुआ। और इमरान खान साहब ने अभी अपना दौरा गिलगित के दौरान इस बात का उन्होंने इजहार भी किया कि वाकई हमसे गलत फैसले हुए हैं। तो चनाचा ये तय पाया कि जी जो नाम आपको वफाक में बैठे हुए पार्लियामेंट में पीटीआई बलूचिस्तान के लोग आपको फॉरवर्ड करेंगे, आप उनको तवज्जो नहीं देंगे। जो नाम जो तजवीज़ आपको सूबाई पार्टी देगी वो आप सूबे के मामलात के हवाले से उनको तरजीह देंगे। तो लिहाजा आगा ज़हूर साहब का नाम अब ड्रॉप हो चुका है। नसीबुल्लाह बाज़ाई साहब का नाम दिया गया, वो भी ड्रॉप हो चुका है। हमारे जोगे ज़ई साहब
کا نام بھی آیا تھا اور اس کو بھی بڑا زور و شور سے پیش کیا جا رہا تھا، لیکن میری اطلاعات کے مطابق اب ہمایوں جوگزئی صاحب کا نام بھی ڈراپ کر دیا گیا، انہیں بھی کہیں کنسیڈر نہیں کیا جا رہا۔ اب ان کی گورنرشپ کی دوڑ سے وہ بھی آؤٹ ہو چکے ہیں، کیونکہ وفاق میں یہ نام اب نہیں گیا، اور وفاق میں جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے پارلیمانی پارٹی کی جو تجاویز ہیں، اگر پی ٹی آئی کے اندر سے کوئی گورنر ہوگا تو وہ ایک بات طے ہو چکی ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے اندر سے کوئی گورنر ہوگا بلوچستان کا نیا، تو وہ پی ٹی آئی بلوچستان کی پارلیمانی پارٹی جو نام تجویز کرے گی انہی ناموں میں سے ایک نام ہوگا۔ ہاں یہ ممکن ہے کہ ضروری نہیں کہ وہ پی ٹی آئی کا ہی بندہ گورنر بن جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ وہ کوئی آؤٹ سائڈر ہو جو ان کے پارٹی کا نہ ہو، لیکن اس کی صوبے میں اس کے کارنامے، اس کی خدمات، اس کا جو نام ہے، اس کی پوزیشن ہے وہ بہت معتبر ہو اور بہت اچھا اس نے کام کیا کہ وہ نیک نامی کا باعث ہو، تو وہ بھی بن سکتا ہے۔ تو لہٰذا ہمایوں جوگزئی صاحب بھی آؤٹ ہو گئے، میرے ذرائع کے مطابق آغا زور صاحب بھی آؤٹ ہو گئے، نصیب اللہ بازئی تو پہلے ہی نہیں کنسیڈر تھے، ان کا بھی کوئی نام چلایا گیا اور کچھ اور نام بھی چلائے گئے لیکن اب وہ نہیں رہے۔ احمد اچکزئی صاحب کا نام بھی ڈراپ ہو چکا ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ان کا نام بھی بڑا زیر غور رہا، میں نے بھی اس پہ بات کی تھی کہ پہلے وہ زیر غور تھا، لیکن اب کی اطلاعات جو آئی ہیں، اطلاعات ہیں اس کے مطابق ان کا نام بھی ڈراپ ہو چکا ہے۔ تو اب جو نئے گورنر کے حوالے سے جو کوشش کی، صادق سنجرانی صاحب نے ایک مرتبہ پھر سفارتکاری کی اور انہوں نے کوشش کی کہ ان کی مرضی کا بندہ، ان کی سوچ کا بندہ جو ان کی سوچ سے ہم آہنگ ہو اور وہ وفاق میں بیٹھ کے گورنر سے کچھ بھی کام کروانا چاہیں تو وہ کروا لیں، یا ان کی لابی گورنر کی مضبوط ہو، وہاں پہ گورنر ان کی مرضی کو۔ تو انہوں نے کوشش کی، لیکن ان کی کوشش بھی بارآور ثابت نہیں ہوئی، کیونکہ پی ٹی آئی میں یہ آواز اٹھی کہ باپ پارٹی کو آپ نے وزارت اعلیٰ، عمران خان کو انہوں نے کہا کہ باپ پارٹی کو آپ نے وزارت اعلیٰ بھی دے دی، سارے اختیارات بھی دے دیے، ہمیں پوری طرح سے اکاموڈیٹ بھی نہیں کیا گیا، اب اگر آپ ان کو گورنرشپ بھی دے دیں گے تو پھر پارٹی ختم ہو جائے گی۔ تو لہٰذا ان کا نام یہ اب ڈراپ ہو چکا، مطلب ان کی کوششیں جو ہیں وہ سنجرانی صاحب کی وہ اب بارآور ثابت نہیں ہوں گی، جو میرے ذرائع کہتے ہیں۔ پھر ساتھ میں یہ ہے کہ صادق سنجرانی صاحب جو ہیں وہ ان کی پارٹی آلریڈی صوبے میں وزارت اعلیٰ لے چکی ہے، وفاق میں وہ چیئرمین سینٹ بن چکے ہیں، وفاق میں بھی ان کے پاس وزارتیں ہیں، صوبے میں آل نال ان کی پارٹی ہے، تو گورنرشپ کے لیے ان کا نام اب ان کے دیے ہوئے نام کو اہمیت نہیں دی جا رہی۔ اب آ جائیے کہ کون سے نام پیش کیے گئے ہیں۔ تو ناظرین 3 نام میری اطلاعات کے مطابق، میرے جو سورسز ہیں بڑے معتبر، انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ 3 نام پاکستان تحریک انصاف بلوچستان کی پارلیمانی پارٹی نے پرائم منسٹر عمران خان کو بھیج دی ہے۔ ان 3 ناموں میں جو نام ہیں وہ تینوں کے تینوں پی ٹی آئی کے ہیں۔ اور اب آ جائیے اس نام کی جانب جن کا ذکر میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ وہ ایک ایسا نام بھی آیا ہے جو چونکا دے گا۔ تو جی ہاں ناظرین، ایک ایسا نام بھی آیا ہے ان 3 ناموں کے اندر جو کہ بڑا آپ کے لیے سرپرائز ہوگا۔ اگر وہ نام کنسیڈر ہو جاتا ہے تو بڑا سرپرائز ہوگا۔ تو یہ میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ٹائی ہے وہ 2 ناموں کے درمیان ہے۔ ایک جو میں نام آپ کو جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ سرپرائز ہوگا، ایک وہ ہیں، اور ایک ڈاکٹر امیر محمد جوگزئی صاحب، ان کا نام ہے۔ یہ 2 ناموں کے درمیان اب پرائم منسٹر عمران خان سوچ بچار کر رہے ہیں، مشاورت کر رہے ہیں مختلف حلقوں کے ساتھ، اور وہ اس کے بعد اس کو فائنل کریں گے۔ اور قوی امید ہے کہ عید سے پہلے یہ نام سامنے آ جائیں گے اور ان ناموں میں سے ایک نام کو فائنل کر کے گورنر کا اعلان کر دیا جائے گا، اور نئے گورنر صاحب جو ہوں گے وہ عید سے پہلے امید ہے کہ حلف اٹھا لیں گے، اور یہ طے ہو چکا ہے کہ عید سے قبل یہ گورنر صاحب حلف اٹھائیں گے۔ اس میں تاخیر ہو سکتی ہے لیکن طے یہی ہوا ہے کہ عید سے پہلے ہوگا۔ اور جو نام میں نے آپ کو بتایا سرپرائزنگ ہوگا، میں نے اس کا نام نہیں بتایا، میں نام اس لیے نہیں بتا پا رہا کیونکہ میرا ان کے ساتھ ایک وعدہ تھا کہ میں یہ تینوں نام آؤٹ نہیں کروں گا، اور اگر میں نام یہ آؤٹ کرتا ہوں تو یہ صافتی بددیانتی بھی ہوگی، کیونکہ ان سے وعدہ تھا۔ تو انہوں نے میری رہنمائی کے لیے، میری معلومات کے لیے مجھے بتا تو دیا، لیکن میں وعدے کا پابند ہوں تو وعدہ توڑ نہیں سکتا فی الحال۔ ہاں آگے چل کے اگر انہوں نے میری پرمیشن دے دی تو میں اس پرمیشن پہ آپ کو بتا دوں گا کہ کون سا، لیکن یہ بتا دوں کہ یہ بڑا سرپرائزنگ ہوگا، اور یہ ہو گیا تو بلوچستان میں سیاست میں جو ہے وہ کافی توازن بھی آ جائے گا اور معاملات کافی بہتر بھی ہو سکتے ہیں۔ اور لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ صوبے کی سیاست یہ اس نام سے ہٹ کے گورنرشپ میں کیا فیصلہ ہوگا، کسے بنایا جائے گا، کسے نہیں بنایا جائے گا، کیا رول ادا کون کرے گا، اس کو چھوڑ دیں 1 منٹ کے لیے۔ اس سے ہٹ کے میں آپ کو ایک خبر دینا جا رہا ہوں کہ بجٹ اجلاس سے پہلے بلوچستان کی سیاست میں بڑے بھونچال آنے والے ہیں۔
اور وہ بھونچال بلوچستان کی سیاست کا نقشہ بدل سکتے ہیں. اور وہ بھونچال کیا ہوں گے، بجٹ کے سے پہلے کیا ہونے والا ہے، کون کیا کرنے والا ہے. میں نے پچھلے پروگرام میں ایک بتایا تھا کھچڑی پک رہی ہے اور جس کی دیگ کا ڈھکن اٹھایا جانے والا ہے، تو وہ دیگ وہ ہے جو وہ اب تیاری کے مرحلے میں شروع ہو چکی ہے. تو بجٹ سیشن سے پہلے بڑا بھونچال آئے گا. وہ بھونچال سیاست میں بڑا سیاسی بھونچال ہوگا بلوچستان میں. اس کے بارے میں اگلے پروگرام میں بتاؤں گا کیونکہ یہ ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے. اب کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ کیا ہونا چاہیے. بلال ڈار کو اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور میرا نگہبان. اللہ حافظ.